बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला, लेकिन नाज़रीन खबर कोई अच्छी नहीं है। इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, इससे कुछ चंद घंटे पहले खबर ये आई है कि इमरान खान के साथ जेल में सख्तियाँ बढ़ा दी गई हैं। साइकिल वर्जिश वाली वो वापस ले ली गई है, जिसमें चहलकदमी करते थे, वो जो बैरक बनी हुई थी वो बंद कर दी है। मुशक्कती और बावर्ची जो उनको खाना देते थे, बना कर देते थे, वो भी तब्दील कर दिए गए हैं। और जो नए बंदे लगाए गए हैं उन्हें कहा सख्ती से ऑर्डर दिए गए हैं कि वो इमरान खान से कोई बात ना करें, उनकी मॉनिटरिंग जो है वो की जा रही है। बड़ी अलामी खबर है, होने क्या वाला है, ऐसा क्या जायचे में था या क्या होने वाला है। एकदम से इमरान खान को जो है वो एक छोटे सर के अंदर जो है ये बंद कर दिया गया है। वी न्यूज़ के रिपोर्टर ज़ुबैर अली खान जो है उनकी ये न्यूज़ थी। अब ऐसा हुआ क्यों है और आगे क्या होने वाला है, ये जानते हैं मोहम्मद उसामा अली, a very famous astrologer, business consultant, religious scholar। आखिर ये क्यों हुआ है और क्या मजीद वर्ष होने वाला है। ये कोई इमरान खान के जो फैंस हैं, जो उनके फॉलोअर्स हैं, जो उनके चाहने वाले हैं, ये अच्छी खबर तो हर किस नहीं है। उसामा साहब, ये क्या हो रहा है? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ऐसे घबराए ना, परेशान ना हो। अगर ऐसी ना खबर आएगी तो वर्कर का जो खून है वो ठंडा हो जाएगा और वो पलटना झपटना, झपट के पलटना या खून गर्म रखने का एक बहाना। आप लोग देखें कि एहतजाज कॉल ऑफ नहीं हुआ, डिफरेंट शहरों में जारी है। KPK की सूरत हाल जैसी बताई थी कि टॉपिक बदल जाएं, चीज़ें किसी और रुख पे जाएं, वो आपने देखा। उसमें भी अर्ज कर दूं कि जो सोचा जा रहा है वैसा नहीं होगा। सूरत हाल जरगा की भी किसी और रुख पे जा सकती है। जैसा सब सोच रहे हैं वैसा नहीं होगा, कुछ और होगा। और जो एहतजाज है वो शिद्दत इख्तियार करते जाएंगे और ताकि एहतजाज कम ना हो जाए, इसलिए इस तरह की जो आप लोगों को खबरें बहम पहुंचाई जा रही हैं और माहौल बनाए क्या कहते हैं माहौल बनाया जा रहा है। जबकि मॉनिटर आप देखें कि आप लोग इस बात को नहीं समझ रहे कि इस टाइम कई कुव्वतें कार फरमा है, या अब कोई दो कुव्वतों की अगर लड़ाई हो तो हम कहें कि सिचुएशन किसी साइड पे आप लोगों को क्लियर हो सकती है। मिसाल के तौर पे पहले नून लीग ने कोशिश की, नवाज शरीफ साहब वापसी की तैयारियों में है और वो इससे जैसे कहते हैं कि गिव अप कर रहे थे, तो बिलावल साहब आगे हो गए कि जी मैं करता हूँ। ये अब जो आईनी तरमीम का मामला नहीं है, ये हुकूमत के अपनी वोट पूरे करके दिखाने का मामला है कि हम आपको इतने वोट दिखा देते हैं ताकि ये हुकूमत लॉन्ग टर्म चल सके, ये दिखाना है असल में। काजी फायज ईसा साहब का तो विड्रॉल आप देखें कई खबरों में आ रहा है कि जी फलाना रजिस्ट्रार ने डेट भी अनाउंस कर दी, ये भी हो गया वो भी हो गया। और ये सिर्फ एम्बिग्यूटी और वो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि आईनी तरमीम के बहाने वोट पूरे किए जाएं ताकि हुकूमत कोई चलाई जा सके कि जी अब इनकी नहीं हमारी, और बिलावल अपनी बहती गंगा में हाथ धो ले, इस टाइप का कोई मॉडल पे काम हो रहा है। इसीलिए वो इतना एक्टिव हुआ फिर रहा है और इसी वजह से ये सब हो रहा है कि अब समझे एक हुकूमत कैसे खड़ी रह सकती है अगर उसके पास वोट पूरे नहीं है। मिसाल देने लगा हूं, एक कमजोर हुकूमत। सॉरी टू इंटरप्ट यू, आई एम रियली सॉरी टू इंटरप्ट यू। आपने बात की कि ये खबरें, पहले इमरान खान के हवाले से जो सवाल कर रहा था, आपने कहा कि ये खबरें फैलाई जा रही है कि एहतजाज ठंडा ना हो। सर जेल जो है वहां से खबर सिर्फ हुकूमत ही निकलवा सकती है, तो फिर ये खबर निकलना तो ये हुकूमत का कोई खैर खा तो नहीं है, और ये खबर जेल से निकली है। इमरान खान के जायचा बताएं। जाती हुई हुकूमत का कौन खैर खा होता है वो तो मुझे बताएं। और दूसरी बात ये है कि इमरान खान का 20 से 24 अच्छे दिन है
ایون خوشخبری بھی ہو سکتی ہے، رہا بھی ہو سکتے ہیں، ان کے معاملات ان کے حق میں چلے جائیں۔ آپ لوگوں کو نظر رکھنی ہے 18 سے 20 تک کے احتجاج کی جو کال ہے، اور اس وقت تک یہ کانفرنس بھی اوور ہو چکی ہوگی۔ یہ تو بس ایک نیا، جیسے وہ تھانے دار آیا، اب اس نے کہا کہ پچھلے کو کیا پتا تھا، میں کچھ کر کے دکھاتا ہوں، یہ وہی معاملہ ہے کہ وہ اپنا آخری زور لگا رہے ہیں کہ ایسی آئینی ترامیم یا کوئی بھی ٹیسٹر ہے صرف حکومت کی مضبوطی چیک کرنے کے لیے، کہ ہم کتنی اور سیٹیں کر کے سیف حکومت کیسے بنا سکتے ہیں، یہ اس لیے ہو رہا ہے۔ ورنہ ان کو کوئی آپ لوگوں سے اچانک ہمدردی نہیں ہوگی یا ان پہ بھوت سوار ہو گیا ملک کی آئینی اس کا، وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ٹھیک کرنے کا کوئی معاملات، ایسا کچھ نہیں ہے۔ کرنے کو بھی بڑا کچھ ٹھیک پڑا ہے اس آئینی ترامیم کے علاوہ بھی، لیکن اس طرف توجہ نہیں ہے۔ اور عمران خان کی فکر نہ کریں، ہی از سیف، بلکہ ایکسٹرا سیف اس لیے کہ اگر عمران خان کو اس وقت کچھ بھی خدا نخواستہ ہو جاتا یا کوئی ایسا معاملہ ہوتا تو یہ صورتحال کسی سے سنبھالی نہیں جانی، جو اس ٹائم کے پی کے کی صورتحال ہے، بلوچستان کی صورتحال ہے۔ تو اس لیے یہ اوور کانشیس ہو گئے کہ رسک ہی نہیں لیا جا سکتا اس وقت اس عمران خان پہ۔ باقی دیکھیں، یہ جو ٹریٹمنٹ کی بات ہے نا، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بہت زیادہ عمران خان کے ساتھ غلط سلوک کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اگر غلط سلوک کا نتیجہ جو ہے وہ یہ ہوگا کہ اس نے تو ریٹیلیٹ کرنا ہی کرنا ہے۔ آخر تو آپ کو پابندی ختم کرنی ہے۔ جس دن وہ بولا اس دن وہ جیسے کہتے ہیں نا تباہ کن بیان دے گا، اور وہ ان کی طبیعتیں سیٹ کر دے گا، بہا کے لے جائے گا سب کچھ، اس کا ایک بیان، یہ جانتے ہیں یہ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اگر اس کو خدا نخواستہ کچھ ہو جاتا ہے پھر بھی ان کو تو کوئی فائدہ نہیں، ہاتھ تو کسی کے کچھ بھی نہیں پھرائے گا۔ پھر تو جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک ریلا اور ایک ایسا سما ہوگا انٹرنیشنلی نیشنلی کہ یہ بے نظیر بھٹو نہیں ہے کہ بس 2-4 دن آگے لگیں گی اور ختم ہو جائے گا معاملہ۔ اور یہ جو اتنے پیپلز پارٹی والے شور ڈال رہے ہوتے ہیں بڑا کہ جی املاک کو نقصان، تو جب بے نظیر صاحبہ وفات ان کی ہوئی تھی، قتل جب، تو اس وقت آپ دیکھیں کہ کتنا خون خرابہ اور کتنا توڑ پھوڑ، اور اے ٹی ایم مشینیں کیا، مجھے یاد ہے کہ وہ کونسل کے یہ جو یونین کونسل کے آفیسز، جو ٹاؤن ہالز ہیں سرکاری چھوٹے شہروں کے، سب مال ریکارڈ، بڑی تباہی اتری تھی، اور وہ کسی کو یاد نہیں آتی۔ تو یہ قوم ہے، اس کا ریئیکشن اب اس سے بھی زیادہ شدید ہوگا، اور 1-2 دن کا نہیں ہوگا، ملک ایک ڈیڈ لاک کی صورتحال میں چلا جائے گا۔ اس لیے عمران خان کو محفوظ رکھنا اس وقت پاکستان کی سب سے ضروری بات ہے۔ اور اس وقت عمران خان میرا خیال ہے ایک ہی قیمتی چیز ہے اس ٹائم پاکستان کے لیے فی الحال، ہی از دا اونلی ون کہ جو اس ٹائم بہت قیمتی ہے، پریشیس ہے پاکستان میں، اور اس کی جان بھی سب سے زیادہ قیمتی ہے، اور اس پہ ریاکشن بھی ایسا آئے گا کہ پاکستان کو اس کو بہت بڑی پرائس پے کرنی پڑ سکتی ہے، اور پھر صدیاں لگ جائیں گی دوبارہ یہ خلا جو وہ پیدا کر جائے گا۔ اگر خدا نخواستہ 1 منٹ کے لیے آپ سوچ لیں کہ جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں ان کی جان کو خطرہ ہے یا کچھ بھی اس طرح کا، 1 منٹ کے لیے سوچ لیں کہ عمران خان کو کچھ ہو جائے، تو دوسرے منٹ میں آپ صرف یہ سوچ لیں کہ جو وہ خلا چھوڑ جائے گا وہ کوئی پورا نہیں کر پائے گا، پلس کون ان لوگوں کو ہینڈل کرے گا جو کہ آپ کی اس ٹائم اکثریت ہے۔ ایک تو وہ ڈائریکشن لیس ہو جائے گی، لیڈر لیس ہو جائے گی، وہ آپ کے پیچھے نہیں چلنے لگی، وہ اپنے فیصلے خود کرے گی اور انارکی آئے گی۔ سیکنڈلی، اب تو وہ ان کو کنٹرول کر سکتا ہے، عمران خان کی ذریعے آپ ان کو کنٹرول کر سکتے ہیں اتنی بڑی تعداد کو، تو اس کو پازیٹیو لے نا کہ اتنی طاقتور جماعت ایک طاقتور آ کے اختیار میں فیصلے کر سکتی ہے، ایون کہ جو اور امریکہ کے مفاد میں بھی طاقتور عمران خان ہی ہوگا۔ اگر ٹرمپ آ کے صرف ہی از مائی فرینڈ ہی کہہ دیا تو آپ دیکھیے گا کہانی، لیکن اگر عمران خان نہ ہوا تو پاکستان پہ امریکہ دوبارہ اپنا تسلط جمائے نہیں رکھ سکتا، سمپل۔ اس لیے وہ سب سے قیمتی ہے، اس لیے اس پہ رسک نہیں لیا جا سکتا، اس لیے یہ سب ہو رہا ہے۔
اور اتنا مطلب اس کو جو ہے نا وہ نہ کریں، ان کو بھی پتا ہے کہ اس کو نہیں ہاتھ لگایا جا سکتا، ود ان سرکل اس کی سب سے زیادہ پذیرائی ہے. تو یہ اتنا ایزی نہیں ہے. 20 سے 24 اچھے دن ہیں ان کے، انہی میں ہی کوئی خوشخبری مل سکتی ہے. تو زیادہ وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ گھبرانے اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین اجازت دیں، پھر حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.